بلغ العلا بكماله. اور حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم کے واقعہ کو ذہن میں رکھیں، شعر سماعت فرمائیں، میرے آقا کے معجزے کو دیکھیں، محبت سے سماعت فرمائیں. ہاں وہاں انگلیاں ہیں، کون کہتا ہے کہ ابھی دم نہیں ہے؟ ماشاءاللہ ماسٹر خورشید صاحب، ابھی بھی محفلوں میں دم ہے، بس نوجوان حضرات تھوڑے مایوس ہو گئے ہیں، تھوڑا بیدار ہوئیے نا آپ حضرات، تھوڑا مچل کے کہیے. ہاں وہاں انگلیاں ہیں کٹی مگر وہ جمال یوسف کو دیکھ کے. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم کو بھی میرے آقا دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے سے ان کو حسن. شیر سماعت فرمائے. ہاں وہاں انگلیاں تھی کٹی مگر وہ جمال یوسف کو دیکھ کے، یہاں انگلی آقا کی دیکھ کے بخدا کٹا سینہ قمر. دیکھیے گا. ہاں وہاں انگلیاں تھی کٹی مگر وہ جمال یوسف کو دیکھ کے، یہاں انگلی آقا کی دیکھ کے بخدا کٹا سینے کمے. اور وہاں پیڑ پودے خاموش ہیں، وہاں پیڑ پودے خاموش ہیں، وہاں پیڑ پودے خاموش ہیں، اور یہاں کلمہ پڑتی ہے کنکر کے. کیا بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسنا جمیع و خصالہ. چونکہ تین شعر کا حکم ملا تھا، آخری شعر آپ کی سماعتوں کے حوالے، محبت سے ملاحظہ. ارشاد ہو ارشاد ہو. ہاں یہ درود اچھا درود ہے، شب و روز اس کو پڑھا کرو. ہاں یہ درود اچھا درود ہے، شب و روز اس کو پڑھا کرو. کیوں کوئی گھیرے تجھ کو مرض اگر تو اسے گھول کر کے پیا کرو. یہ درود اچھا درود ہے، شب و روز اس کو پڑھا کرو. کوئی گھیرے تجھ کو مرض اگر اسے گھول کر کے پیا کرو. ارے جو مصیبتوں میں پڑھائی سے ارے جو مصیبتوں میں پڑھائی سے جو مصیبتوں میں پڑھائی سے جو مصیبتوں میں پڑھاؤ سے بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسنا جمیع و خصالہ. صلوا علیہ و آلہ بلغ العلا.